नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यबा अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना वज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहु व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबहु आमीन या रब्बल आलमीन। इसके बाद अल्लाह ताला ने अगली इन 3 आयात में हसरत की कैफियत को कहीं ऐसा ना हो जाए। देखिए ये भी अल्लाह ताला की हमदर्दी है। पहले बता दिया कहीं ऐसा ना हो जाए कि अजाब आ जाए, अब बता दिया कहीं ऐसा ना हो जाए कि तुम ये कहने वाले बन जाओ क्या अंतकुला नफ्सुन, कि कहे कोई नफ्स, कोई जान, कोई ऐसा, कोई मेरे पास आके, ये क़यामत के दिन की बातें हैं कि कोई इंसान, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि मेरे पास आके ये कहे। ये 3 बातें, ये आयत 56, 57 और 58 में 3 एक्सक्यूजेस दिए, 3 उज़र हैं जो कि इंसान, मोस्ट कॉमन एक्सक्यूज जो इंसान बनाता है, मोस्ट कॉमन जो इंसान उस दिन बनाएगा, और बाज इसमें ऐसे हैं कि जो अभी भी बनाता है। या हसरता, हाय मेरी हसरत, अलामा फरतुम फी जंबिल्लाह, इस पर जो मैंने कमी कर दी अल्लाह के हक में। मैंने क्यों ऐसा कर दिया, क्यों मेरे से ऐसा हो गया कि मैंने अल्लाह के हक में कमी कर दी। यानी इंसान उस वक्त जाके इस चीज के ऊपर इस कदर रिग्रेट करेगा कि मैंने क्यों ऐसा किया कि अल्लाह ताला का हक था मेरे ऊपर और मैंने कोताही की, मैंने पहचाना नहीं अल्लाह का हक, और मैंने उसके हक को जाने दिया। आज भी कई लोग कहते हैं इतना, यानी उन्होंने अल्लाह ताला के मामले को लाइट लिया ना, कहते हैं ओ जी अल्लाह ने अपना हक तो माफ कर ही देना है, बंदों के हकूक अदा जरूर करो क्योंकि वो नहीं अल्लाह ने माफ करने, अल्लाह ने अपना तो हक माफ ही कर देना। कहा आपको किसने कहा अल्लाह ने अपना हक माफ कर देना? किसने बताई, या ये बात बताई किसने, किस हदीस में? कुरान में है। कुरान तो ये कहता है कि जुल्म अजीम जो है ना, सबसे बड़ा गुनाह ये नहीं है कि किसी इंसान के साथ कोई ज्यादती कर दी, सबसे बड़ा गुनाह ये है कि अल्लाह के साथ शरीक कर दी। ये किसका हक है? अल्लाह का। तौहीद हक अल्लाह का है ना। किसने कहा है कि अल्लाह अपने हक तो माफ कर देगा? इसी वजह से हम ये सारे सोचते हैं कि कोई बात नहीं, शिर्क भी कर लिए तो क्या हो गया, असर तो लोगों के साथ तो अच्छी है ना हम, कोई बात नहीं। अल्लाह की नाफरमानी कर ली तो क्या हुआ? किसी ने कहा वो कोई बात नहीं, मैं हिजाब नहीं लेती तो क्या हो गया, मैं अपने हमसाए के साथ तो अच्छी ना, लेकिन मैं लोगों के साथ तो बहुत अच्छी हूँ ना। ये कहाँ से हम पिक एंड चूज करते हैं? कहाँ से हम सोचते हैं कि अल्लाह का तो हक ना भी दो? इंसान अल्लाह से भी बढ़ के हो गए हमें, कि उनको हमने इतनी वैल्यू दी कि इनके हकूक तो मैं जरूर अदा करूं, अल्लाह का हक जाने तो जान। किसका हक है मेरे ऊपर सबसे ज्यादा, किसका एहसान है मेरे ऊपर सबसे ज्यादा? वही जो इनाबत की बात आई ना, अगर इंसान सोच ले ना अल्लाह के एहसानात को, तो वो कभी सर उठाने के काबिल ना रहे। ये बातें करनी तो बाद की बात है कि किसने माफ करना है या क्या, ये सोचना भी कितनी बुरी बात है कि कोई बात नहीं अल्लाह तो माफ कर ही देगा, यानी आई डोंट केयर अल्लाह के हकूक की, बस बंदों के अदा करते रहो। तो दुनिया में इसको कोई फिक्र नहीं थी, कोई इसको एहसास नहीं था अल्लाह ताला के हकूक का, कि अल्लाह का हक किसके ऊपर है। और यहाँ पे जंब का लफ्ज आया, यानी जंब का मतलब होता है जो पहलू, और इंसान का पहलू से करीब होता है ना, यानी अल्लाह तो मेरे से करीब ही था, मैंने ही कमी कर दी, ये भी इसका माना हो गया। फिर ये भी इसका मानना होगा कि अल्लाह को याद दिलाने वाले, जो अल्लाह से करीब करने वाले मुझे थे, लोग थे जो मेरे इर्द गिर्द थे, वो मुझे अल्लाह से करीब करते थे, करने की कोशिश करते थे, लेकिन मैं ही कमी करता था। मैं सबको कहता था मुझे सारा पता है, मुझे कोई बताने की जरूरत नहीं, जान छोड़ो मेरी, हर वक्त लेक्चर देते रहते। मैंने ही कमी की। और अगर इंसान सोचे ना मैंने कहां कहां अल्लाह के हकूक में कमी की, कहां मैंने अल्लाह ताला का हक है कि उसकी ओबीडियंस की जाए, एब्सोल्यूट ओबीडियंस, मुकम्मल इताअत, वो अल्लाह का हक है। अल्लाह का हक है कि उसके साथ किसी को शरीक ना किया जाए।
لیکن ہم اللہ کے حق میں کمی کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی کوئی ڈس اوبیڈینس ہو بھی جائے تو ہمیں اتنی فکر نہیں رہتی, اتنے ہمیں پرابلم نہیں سمجھتے اس کو. اسی وجہ سے کتنی نمازیں چلی گئی تو چلی گئی, کوئی نہیں. روزہ چلا گیا تو کوئی سر پہ روزے پڑے ہیں تو کچھ نہیں مسئلہ ہے. اللہ کا حکم ٹوٹ رہا ہے تو ہمیں کوئی فکر نہیں. اس کے حق میں کمی ہو جائے ہمیں مسئلہ نہیں. ہاں ہمارے خرچے میں کمی ہو جائے, ہمارے ہسبینڈ ہمیں پاکٹ منی دیتے ہیں اس میں وہ کم کر دیں, ہمارے کوئی گھروں میں کمی ہو جائے, ہماری دعوت میں کوئی کمی رہ جائے, وہ ہمیں بہت فکر ہوتی ہے. ہاں بس یہ کسی اس کے حق میں نہ کمی ہو, اس کے میری اولاد کے حق میں نہ کمی ہو جائے, ماں باپ کے حق میں یا شوہر کے حق, ان کے سب کے حقوق ہمیں یاد ہوتے ہیں. لیکن اللہ کا حق وہ کیا ہے اور اس میں کمی نہ رہ جائے اس کی کتنی فکر ہے. وَإِن كُنتُ لَمِنَ السَّاخِرِينَ, اور بے شک میں تھا مذاق اڑانے والوں میں. میں سیریس لیتا ہی نہیں تھا دین کو. میں اگر کوئی دین کی بات میرے سامنے کرتا تھا میں ہنسی اڑاتا تھا, میں اس کے اندر مذاق کرتا تھا. لوگ کوئی توجہ دلانے کی کوشش کرتے تھے تو ہنستا تھا, کہتے تھے فنیٹک ہو گئے, بس ان کو ایک ہی باتیں آتی, جاؤ جاؤ تم توبہ کر لو, مجھے کیا توبہ کی باتیں کرتے ہو. ہنسی میں اڑا دینا یا نصیحت کوئی کرے تو اس کو مذاق سمجھنا, ڈونٹ کیئر والا ایٹیٹیوڈ جب ہوتا ہے تو پھر مذاق ہی ہوتا ہے نا. یہاں اللہ کے جو احکامات ہیں, اللہ کے جو شاعر ہیں ان کا مذاق اڑانا, مثلا کسی کے حجاب کا مذاق اڑانا, تو یہ اس کا مذاق نہیں ہے, یہ اللہ تعالیٰ کے حکم کا مذاق ہے. قرآن پڑھنے والوں کا مذاق اڑانا, یہ تو مسلی بن گیا, یعنی نمازی جو کوئی مسجد جاتے زیادہ دیکھ لیا تو ملا کی دوڑ مسجد تک, اسی طرح کے لطیفے بنائے ہوئے. دین والوں کا مذاق کرنا, ان کو ڈیگریڈ کرنا, ان کو نیچا سمجھنا, ان کے اوپر ہنسنا, سارا مذاق ہے. دین کا مذاق, دین کی احکامات کا مذاق اڑانا, یہ سب اللہ کے حق میں کمی کرنا ہی ہے. یہ اللہ کا مذاق ہی اڑانا ہے, کیونکہ یہ حکم کس نے دیے ہیں, یہ وہ کس کی بات مان رہے ہیں. کبھی کوئی لوگ داڑھی کا مذاق اڑا رہے ہوتے ہیں, کبھی کوئی لوگ شلوار کسی نے اونچی کی ہو مرد نے اس کا مذاق اڑاتے ہیں. ایسے مذاق کرنے والوں کے پھر دل بھی سخت ہو جاتے. او تقولا, یا کہے, یا سیکنڈ کوئی ایکسکیوز, یہ نہ میرے پاس ایکسکیوز لے آنا, یعنی اللہ تعالیٰ نہیں ہے یا آج دنیا میں ہی بتا دیا ہے وہ بات جو پتہ نہیں کب جب قیامت آئے گی کہ اس وقت لوگ کھڑے ہو کے دے رہے ہوں گے کہ یہ کاش میں ایسا نہ کرتا, ہائے کاش میں یہ نہ کرتا. وہ اس وقت کی بات, کیونکہ اللہ تعالیٰ غیب اور حاضر کا جاننے والا ہے, وہ آگے کی باتوں کو اور سب کو پیچھے کی باتوں کو جانتا ہے. اس نے ہمارے ساتھ خیر خواہی میں ہمیں بتا دیا ہے, ایسا نہ ہو کہ تم بھی یہ ایکسکیوزز لے کر آ جاؤ, یہ بہانے لے کر آ جاؤ. او تقولا, یا کوئی کہے, کوئی آ کے یہ نہ کہے میرے پاس, لو ان اللہ ہدانی لکنت من المتقین, اگر اللہ مجھے بھی ہدایت دے دیتا تو میں بھی متقی ہو جاتا. اس سے ایک تو بات یہ پتا چل گئی کہ لوگ جیسے دنیا میں یہاں پہ ایکسکیوز دیتے ہیں نا, ہاں جی اگر اللہ نہیں چاہا تو ہم بھی نیک ہو جائیں گے, اگر اللہ نہیں چاہا تو ہم کیسے نیک ہو سکتے. اسی طرح وہاں پہ بھی جا کے کہیں گے یہ جو کام شیطان نے کیا تھا نا وہی کام لوگ کریں گے کہ اللہ کو الزام دیں گے, اللہ ہی ہدایت دینے والا تھا, اس نے ہمیں ہدایت نہیں دی, اگر دے دیتا تو ہم بھی اچھے ہو جاتے, میرا کیا قصور ہے اس میں. یعنی خود کو بری ذمہ کر لینا اور اللہ کو الزام دے دینا. دیکھیں دنیا میں بھی جو کہتے ہیں نا, اگر ہمیں بھی اللہ نیک بنا دیتا ہم بھی نیک بن جاتے ہیں, اگر اللہ نے نہیں بنایا. انہی لوگوں کو دیکھیں اور کسی بات میں نہیں یہ کہتے, مثال کے طور پہ کوئی ان کو تھپڑ مار دے تو تب نہیں کہتے کہ ہاں اللہ نہیں, وہ آگے سے کہتے اللہ نہیں چاہا تھا کہ میں تمہیں تھپڑ ماروں اس لیے میں نے مار دیا. کہیں گے نہیں میں تجھ سے بدلہ لے کے رہوں گا, تم نے مارا تو مارا کیسے مجھے. تب نہیں کہیں گے اللہ کی مرضی, اگر اللہ نے اس سے کر دیا تو اس نے تھپڑ مار دیا ورنہ یہ نہ مارتا, تب نہیں کہیں گے. کوئی کسی کے پیسے چھین کے بھاگ جائے اس کا گریبان پکڑ لیں گے, وہ کہے گا نہیں اللہ نہیں چاہا کہ میں تمہارے سے پیسے چھین لوں, تب نہیں کہیں گے کہ نہیں اچھا اللہ نے چاہا تھا تو تم لے جاؤ میرے پیسے. لیکن اس معاملے میں کتنے سیانے بنتے ہیں کہ اللہ نے نہیں چاہا, اللہ چاہتا تو پھر مجھے بھی نیک کر دے.
कोई यानी आप देखेंगे घर में नौकरी छोड़ के बैठ जाए और कहे कि अल्लाह ने नहीं चाहा कि मुझे पैसे दे तो इसलिए मैं घर बैठा हूँ। जाते हैं, मेहनत करते हैं, पता है, निकलते हैं, कमाई करते हैं इस मामले में, लेकिन हाथ पैर तोड़ के बैठ जाते हैं कि नहीं बस अल्लाह ही कर देगा। कहीं कहते अगर मुझे हिदायत देता तो मैं मुत्तकी हो जाता। उनको अब पता चल जाएगा ना कि तकवा से कितनी बड़ी निजात मिल जाती है। तकवा ही है जिसकी बेस पे इंसान जन्नत में दाखिल होगा। अब उनको तकवा वालों का जब मकाम मालूम होगा तो कहेंगे हाय हम भी मुत्तकी हो जाते। तो और तीसरी बात फिर ये ना कहना, यानी ये पीछे जो बातें ना ये सारी रिलेटेड है। यानी तुम इनाबत, तुम पलट आओ अल्लाह की तरफ, तुम मुती हो जाओ, तुम इत्तिबा कर लो बेहतरीन की, इससे पहले के अजाब आ जाए, इससे पहले कि तुम ये कहो आके वहां पे औ तकूला। अब समझ रहे ना, सारी यानी रिलेटेड है, सब सारी जुड़ी हुई है आयतें। औ तकूला, या वो कहे ही ना तरल अजाब, उस वक्त जब देखे अजाब को, लौ अन्ना ली कर्रतन, काश मेरे लिए होता एक दफा का पलटना, फाकुना मिनल मुहसिनीन, तो मैं हो जाता नेकोकारों में से। यानी सिर्फ छोटा मोटा नेक ना होता, आपको पता है ना एहसान का लेवल तो टॉप का लेवल है। यानी वहां पे जब अजाब देख लेगा ना, अब पता चल गया कि अब इस अजाब में मैं जाने वाला हूँ, अजाब की तरफ ले जाया जा रहा है। अब कह रहा है कि अल्लाह अब मैं जिंदगी बदलने को तैयार हूँ, अब मैं रेडी हूँ, मुझे बस एक दफा दे दे, एक चांस दे दे बस। मैं ये नहीं कि मैं थोड़ी सी नेकियां कर रहा हूँ, मैं मोहसिन हो जाऊंगा। अल्लाह अकबर। मोहसिन कोई छोटी चीज है? मोहसिन वो है जो ऐसे इबादत करता है जैसे वो अल्लाह को देख रहा हो। इतना बड़ा लेवल है ये। नहीं तो ऐसे कि ये इमेजिन करे कि जैसे अल्लाह उसको देख रहा है, अगर नहीं कर सकता तो ये करे जैसे वो अल्लाह को देख रहा है, नहीं तो फिर जैसे अल्लाह उसको देख रहा है। इतने बड़े लेवल के ऊपर पहुंच के जो इबादत करना है वो, यानी एहसान का लेवल वो है जो कि बहुत इंसान ऊपर मेहनत करके ऊपर पहुंचता तो तब वहां पहुंचता है। वो कह रहा है अल्लाह मैं वो बेस्ट बन के दिखाऊंगा, समझ लें ऐसा, मैं बेस्ट बन के दिखाऊंगा। आप अजाब को देख के कहने लगा जब वक्त खत्म हो गया, अब सिर्फ तमन्ना ही रह सकती है, अब तो ये हो तो नहीं सकता। तो फिर ये आज क्यों नहीं लोग दुनिया में तमन्ना पूरी कर लेते? आज क्यों नहीं मोहसिन बन के दिखा लेते? आज क्यों नहीं मुत्तकी बन जाते? अब मांग रहा है सेकंड चांस, अब अल्लाह जिंदगी दे दे, बिल्कुल डिफरेंट गुजारूंगा, बिल्कुल, अब देखना तो सही कि मैं कैसा करता हूं, अब वो हंसी मजाक नहीं करूंगा। अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला फरमाएंगे बला, हाँ क्यों नहीं। तुम कहते हो कि मुझे अल्लाह हिदायत दे देता तो मैं भी मुत्तकी हो जाता। तुम कहते हो कि मैंने मजाक उड़ाया और मैंने अल्लाह के हक में कमी की। क़द जाअत का आयाती, ये पहले दो बातों का जवाब है। मेरी आयात तुम्हारे पास आई थी, तुमने कमी की, ऐसा नहीं था कि तुम्हें पता नहीं था। मेरी आयात आई थी तुम्हारे पास, तुम्हें जगाने के लिए, तुम्हें बताने के लिए, बार बार तुम्हें बताया जाता रहा। जाअत का, आप देखें वाहिद का सीगा है, तेरे पास आई यानी हर इंडिविजुअल के पास आई है। कोई ये नहीं है कि पूरी कौम को एक किताब दे दी, उनको पता ही नहीं है, किसी को पता चला किसी को नहीं पता चला। का की जमीर बता रही है हर एक के पास आई, सब के पास पहुंची है। अगर प्लूरल होता तो फिर शायद ये हो जाता कि हाँ पूरी कौम को तो आई थी, मुझे नहीं बस पता चला। नहीं नहीं, सब के पास, एक एक के पास तुम्हारे पास आई मेरी आयत। फकज़्ज़ब्त बिहा, तो तुमने झुटला दिया उनको, उनको इग्नोर किया, तुमने उनको खातिर में नहीं लाए। उस वक्त तुम क्या करते थे? बस तकबरता, तुम तकब्बुर करते थे, अकड़ अकड़ के रहते थे, मैं ना मानू। उसकी इसको कोई समझते ही नहीं थे, कुछ ना दीन को कुछ समझते थे, अपनी जिंदगी में मगन, अपने स्टेटस ऊंचा करने के लिए खूब से खूब तर की तलाश में गफलत में पड़े हुए थे। तुम्हारे लिए दीन कोई चीज था?
دین تو ان کا مولویوں کا کام ہے کرنے کا، ہمارا کیا کام ہے؟ تم نے اللہ کے پیغام کے ساتھ تکبر کیا، اس کو کوئی ویلیو ہی نہیں دی، کوئی اہمیت نہیں دی. جو جاء کا لفظ ہے نا، جاء تب آتا ہے جب کوئی چیز بہت دور سے آئی ہو، بہت دور سے. ٹھیک ہے، عطا نہیں آیا یہاں پہ، جاء آیا. تو اللہ تعالیٰ یہاں پہ اس لفظ میں اشارہ فرما رہے ہیں کہ جو میرا کلام تھا، وہ جو میری آیات تھی، وہ تمہارے پاس بڑی دور سے آئی تھی. ہاں، اللہ تعالیٰ نے لوح محفوظ سے اس قرآن کو اتارا ہے. ٹھیک ہے، اتنی دور سے اللہ نے آسمانوں کی بلندیوں سے تمہارے لیے آیات اتار دی، ایک ایک کے لیے اتاری، اور تم نے اس کو کوئی اہمیت نہیں دی. وہ کسی قابل نہیں تھی کہ تم اس کے پر توجہ کرتے. تم الٹا تکبر کرتے رہے کہ میری عقل ہی زیادہ ہے، مجھے قرآن کیا بتائے گا جی، ہمیں سب کچھ پتا ہے، کیا بتائیں گے آپ ہمیں؟ یہ نہیں تکبر تو اور کیا ہوتا ہے تکبر؟ نہ اس کے لیے وقت لگایا، نہ اس کے لیے مال لگایا، نہ اس کے لیے اپنی کوئی صلاحیت لگائی، کوئی کچھ دینے کو تیار ہی نہیں تھا اس کے لیے کہ کوئی زندگی خرچ کرے کہ جان تو لے کہ یہ کیا کہہ رہی ہیں آیات. تم نے تو جھٹلا دیا. یو ڈونٹ کیئر. جو ڈونٹ کیئر کا ایٹیچیوڈ ہے نا، وہ تکبر ہی ہے. اس لیے کہ آپ خود بڑے بن رہے ہیں اور اللہ کی بات کو آپ نے چھوٹا سمجھ لیا ہے، کچھ بھی چیز نہیں ہے آپ کے سامنے. وَكُنْتَ مِنَ الْكَافِرِينَ، ہو گیا انکار کرنے والوں میں. کافروں کا مطلب یہاں پہ یہ نہیں ہے صرف کہ جو کافر ہیں ان کے لیے بات ہے کہ وہ ہم تو نہیں ہے کافر. کفر شکر کے بھی الٹ میں آتا ہے. نا شکرا ہو گیا. اللہ نے تجھے آیات اتاری تیرے لیے، لوح محفوظ بلند ترین مقام سے تمہارے لیے زمین پہ آیات اتاری، تمہیں نے اس کی کوئی شکر گزاری نہیں کی، تم نے اس کی کوئی قدر ہی نہیں پہچانی. وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ تَرَى الَّذِينَ كَذَبُوا عَلَى اللَّهِ، اور تم دیکھو گے قیامت کے دن. یہاں تک اب یہ بات یعنی ایک طرح سے مکمل ہوگی. یہ جو پیچھے بات ساری چل رہی تھی نا، یہ جو آپ کو آیت 54 سے لے کے 53 سے لے کے آگے، یہ یہاں تک ہوئی کہ اللہ تعالیٰ نہیں چاہتے کہ کوئی پھر توبہ نہ کرے اور اس قسم کے بہانے لے کے آ جائے اور انتظار ہی کرتا رہے کہ آج ہی کوئی وقت آئے گا کہ میں توبہ کر لوں گا. اتنا وقت ہی گزر گیا، وقت گزر گیا اور کمی کیے رکھی اللہ کے حق میں. اور وہاں پہ نہ آ کے کہنا کہ اللہ مجھے ہدایت دے دیتا تو میں بھی ہو جاتے. میرے نصیب میں ہی نہیں تھی، بس میرے نصیب میں لکھی ہی نہیں تھی اللہ نے. یعنی نصیب لکھتے وقت اللہ نے مجھے ہی چھوڑ دیا. یعنی کتنی استغفر اللہ، یہ جو کئی الفاظ ہم بولتے ہیں کتنی بڑی تہمت ہے جو اللہ کے اوپر لگاتے ہیں. یہ جھوٹ ہے جو اللہ پہ لگاتے ہیں. تو قیامت کے دن تر الذین کذبوا علی اللہ، وہ لوگ جنہوں نے جھوٹ بولا اللہ پر، چاہے شرک کر کے، چاہے یہ کہہ کے اللہ کا بیٹا ہے، چاہے یہ کہہ کے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے ساتھ شریک بنائے ہوئے ہیں، کسی طرح سے بھی اللہ کے اوپر جھوٹ بولا. وجوہہم مسودہ، وہ ان کے چہرے ہوں گے سیاہ اس دن. چہرے سیاہ کا مطلب کیا ہے؟ دیکھیں، ایک تو چہرے یہ نہیں ہے کہ رنگ ان کا کالا ہوگا، یہ نہیں ہے مطلب کہ یعنی جو سفید رنگ، کیونکہ وہ وہاں پہ جا کے تو سفید رنگ کے لوگ جو ہیں وہ سفید رہیں گے، اور کالے لوگوں کے بارے میں یہاں پہ کہا جا رہا ہے. بلکہ قرآن میں اور جگہ پہ بھی ہے کہ یوم تبیض وجوہ و تسود وجوہ، کہ اس دن کچھ چہرے سفید ہوں گے اور کچھ چہرے سیاہ ہوں گے. یہ دنیا کے رنگوں کی بات نہیں ہو رہی، بلکہ یہ سیاہی کس چیز کی ہے؟ یہ اس وقت کی جو پریشانی ہے، یا اس وقت کی جو ہیبت ہے، یا اس وقت کی جو تکلیف ہے، اس کو دیکھ کے اور اپنے گناہوں کے بارے میں جان کے ان کے جو رنگ ہوں گے. دنیا میں بھی ایسے ہوتا ہے نا، جب کوئی ایک دم کوئی پریشانی ہوتی، کچھ ایک دم انسان کا چہرہ کیسا ہوتا ہے، نیلا سا نہیں ہو جاتا. ایک دم کوئی ایسی اچانک کوئی بات ہو جائے تو جس کو کہتے ہیں ہوائیاں اڑ گئی، وہ ان کے چہروں پہ آ جائے گی. جو کالاہٹ ان کے دل سیاہ تھے نا پہلے، وہ سیاہی ان کے چہروں پہ اب آ جائے گی. وہ چاہے کتنے سرخ و سفید تھے دنیا کے اندر، اب وہ سیاہ نظر آ رہے ہوں گے اس دن کی ہولناکی دیکھ کے اور اپنے کرتوت جان کے. یہ دن تو یہ آ گیا اور میرے پاس کیا ہے اور میں کیا کر رہا ہوں. جنہوں نے اللہ کے اوپر جھوٹ باندھا ہوا ان کے چہرے ایسے ہوں گے. الیس فی جہنم مثوی للمتکبرین، کیا جہنم میں ٹھکانہ نہیں ہے تکبر کرنے والوں کے لیے؟
یعنی جہنم میں یہ ایسا سوال ہے جس کے اندر یہ نہیں کہ کوئی سوال پوچھا جا رہا ہے کہ کیا جگہ ہے کہ نہیں ہے، کیا ٹھکانہ ہے کہ نہیں ہے، یعنی استفہام انکاری جس کو کہیں گے کہ ہاں بالکل ہے، کیا نہیں ہے جہنم میں کوئی ٹھکانہ تکبر کرنے والوں کے لیے؟ ہاں ہے، یعنی بالکل ہے، تکبر کرنے والوں کے لیے ہی جہنم میں ٹھکانہ ہے۔ آپ کو پتہ ہے قیامت کے دن وہ لوگ کہ جنہوں نے تکبر کیا ہوگا چونٹیوں کی شکل میں اٹھائے جائیں گے اور لوگ ان کو رونتے پھریں گے۔ یہ دنیا میں یہ تکبر ہے کہ اللہ کے اوپر جھوٹ باندھ دینا، اللہ کے اوپر کوئی بات کر دینا۔ تم نے اللہ کو کیا سمجھا؟ تم اپنی بڑائی دکھانا چاہتے تھے۔ ایک جگہ پہ آتا ہے کہ متکبر لوگ جہنم میں لوگوں کے لہو اور پیپ کو پئیں گے، یہ ان کی سزا ہوگی۔ اللہ تعالیٰ قبول کرے جو ہم نے ابھی تک پڑھا ہے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔